अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सैयद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट हाजिर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी, आइनी और सियासी खबरों के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफा कर सकती हैं। नाज़रीन, गुज़श्ता भी लोग बड़ा अच्छा गया, उसके अंदर बड़ी पजीराई आई है, लोगों ने बड़ा उसको सराहा। आज बुनियादी तौर पर हम तीन जो है वो मौज़ूआत को लेकर या ख़बरों को लेकर उसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे। एक तो हम ये बात करेंगे कि क्या PTI के ऊपर वाकई पाबंदी आयद होने जा रही है, इसके मुतल्लिक कौन क्या कह रहा है, क्या किसी की पेशन गोई है जिसको जो है वो किसी दूसरे PTI के रुकन ने उसको इंडोर्स किया है, इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरा हम बात करेंगे कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल जो बने थे पंजाब के अंदर, उसको लेकर आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत हुई और एक ऑर्डर पास किया गया है। क्या इलेक्शन ट्रिब्यूनल अब काम नहीं करेंगे और क्या नए चीफ जस्टिस की तैनाती तक उनको रुकना पड़ेगा? मुशावरत के बाद मामला हो सकता है, क्या खबर है, उसको डिटेल में डिस्कस करेंगे और उसके अंदर जो बात है उसको भी जो है वो ज़ेर बहस लाएंगे। और तीसरी हम बात करेंगे कि ऑनरेबल जस्टिस गुल हसन औरंगज़ेब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर तैनात है, उनसे एक ख़त को मंसूब किया जा रहा था कि जनाब ये ख़त जो है उन्होंने लिखा है और ये सुप्रीम कोर्ट को लिखा है। आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक जो है वो एलामिया आया जिसके अंदर उन्होंने क्लैरिटी दी कि ऐसा कोई ख़त नहीं लिखा गया। क्या ये वाकई ठीक है, क्या उन्होंने लिखा था, इसके ऊपर भी बात करेंगे। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं जनाब के PTI के ऊपर पाबंदी लगने जा रही है। देखिए, फैसल वावडा साहब, उनके ताल्लुक़ जो है वो बेशुमार पॉलिटिकल पार्टी से भी हैं, एक्टिव एक रुकन है, एस्टेब्लिशमेंट से भी उनके अच्छे ताल्लुकात हैं, तो वो अक्सर पेशन गोइयाँ करते रहते हैं। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि ये इस्टेब्लिशमेंट की जो है वो कह लें कि ख्वाहिश हो या उनकी एक कोशिश हो। वो खुद भी एक पॉलिटिशियन है, अपना एक तज़िया दे सकती है, उनकी ज़ाती बात भी हो सकती है, इस्टेब्लिशमेंट की भी हो सकती है। अब इसके अंदर आने वाला वक्त जो है इस चीज़ का तयन करेगा। लेकिन उन्होंने शायद कुछ अर्सा पहले ये कहा है, जिसको रिपोर्ट भी किया जा रहा है डिफरेंट चैनल्स के ऊपर, कि जनाब उन्होंने ये कहा है कि PTI के ऊपर पाबंदी लग जाएगी। अब ये लग जाए, अब उसके अंदर देखें कि उसके अंदर कसर बाकी क्या रह गई। ऑलरेडी उनसे बल्ले का निशान छीना जा चुका है, उनके पास बल्ले का निशान नहीं था। उनके लोग जो है वो आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर लड़े, फिर उनको जब उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ज्वाइन किया तो उनसे जो रिज़र्व सीट्स थी वो उनको नहीं मिली। ना सिर्फ उनको नहीं मिली बल्कि दूसरे जो पॉलिटिकल पार्टी थी उनके अंदर वो तकसीम कर दी गई, जिसका मामला भी ज़ेर बहस है और उसके अंदर फुल बेंच समाअत कर रहा है। बड़ा एक इम्पोर्टेंट मरहला है, उसको लेकर भी जो है वो एक डिसीजन आने वाला है। लेकिन उसके बाद उनके कारकुनों को पकड़ना, ये वो धकर, इस तरह से पॉलिटिकल पार्टी ख़त्म नहीं होती। ये हमारी तारीख़ का सबक है। हमने बेशुमार दफ़ा देखा है कि जिस तरह से किसी पॉलिटिकल पार्टी को दबाने की कोशिश की गई, PPP आप देख लें, जुल्फ़िकार अली भुट्टो बेशुमार लड़े इदारों के साथ, इवेंचुअली उनको जो है वो हैंग कर दिया गया। पॉलिटिकल पार्टी ख़त्म नहीं हुई, बेनज़ीर ने संभाल ली। बेनज़ीर का मर्डर हो गया, वो उनको शहादत का दर्जा पे फाइज हो गई, उनकी पार्टी कह रही है उनके तितर बितर हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएगा पाकिस्तान, ख़त्म खुदा ना हस्ता हो जाएगा। आसिफ अली ज़रदारी ने उनको प्लेस कर लिया, बिलावल भुट्टो ने आके मामलात को अच्छा मेरे नज़दीक निभाया। तो ये बड़ा एक इम्पॉर्टेंट है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ कभी भी इस तरह से ख़त्म नहीं होती कि उनको दबा दिया जाए, उनको बैन कर दिया जाए, बल्कि इससे मज़ीद जो है वो शकूक व शुबहात निकलते हैं, मज़ीद डाउट्स निकलते हैं, मज़ीद इफ़ एंड बट्स निकलते हैं। अगर वाकई कोई लोग जिनको रिजेक्ट करते हैं, और उसका तरीक़ाकार एक ही है, जो पॉलिटिकल पार्टी जीते उसको पावर में आने दें, अपनी परफॉर्मेंस के बाद अवाम उनको खुद ही रद्द कर देगी। PTI को अगर ख़त्म करना था या अगर होता तो ये अपनी जो परफॉर्मेंस की बुनियाद के ऊपर ख़त्म हो सकते थे, लेकिन उससे पहले उनको जो है वो उनकी असम्बलियाँ, उसके अंदर नो कॉन्फिडेंस आ गई। वो एक तारीख़ है, पूरी हिस्ट्री है। तो उस वजह से लोगों को एक ज़िद आ गई हमारी सोसाइटी के अंदर लोग, और ये राइट भी है लोगों का कि जिसको चाहें सिलेक्ट करें। फिर बल्ले का निशान छीना, लोगों ने फिर भी उनको सिलेक्ट किया, फिर भी उनको इलेक्ट किया। उनकी बड़ी तादाद के अंदर लोग आए, रिज़र्व सीट छीनने के बावजूद उनकी तादाद जो है वो बड़ी है, एक पॉपुलर पार्टी है। इस तरह से किसी भी गवर्नमेंट के शख्स को, कबीना के किसी बंदे को, किसी पॉलिटिकल पार्टी को, किसी इदारे को नहीं सोचना चाहिए कि उनको बैन करें। उसकी वजह यह है कि इससे सोसाइटी के अंदर मज़ीद इंतशार फैलेगा। वो भाई वो वैसे ही उन्होंने ख़त्म हो जाना था, उनकी परफॉर्मेंस इतनी बेहतर नहीं थी जितने उन्होंने दावे किए कि ये करेंगे, वो करेंगे, फ़लां करेंगे। तो वो आप इस तरह से जब किसी पॉलिटिकल पार्टी को नब करने की कोशिश करते हैं तो उसके अंदर फिर यही मसला आता है कि लोग बढ़ चढ़ कर उसको जो है वो सपोर्ट करते हैं, उसको वोट देते हैं, कहते हैं नहीं हमने इसी पॉलिटिकल पार्टी को लाना है और अपना वोट डालना है। बहरहाल
اس کے اوپر ابھی جو ہے وہ آنے والا وقت بتائے گا، لیکن فیصل وابڈہ صاحب نے اس کے اوپر پیشن گوئی کی تھی، اور ایک نجی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے جو رؤف حسن ہیں انہوں نے بھی یہ بیان کیا کہ شاید ہماری پارٹی کو جو ہے وہ بین کر دیا جائے، ان کو ختم کر دیا جائے۔ اب بین کر دیا جائے گا تو کیا ہوگا؟ پارٹی کسی دوسرے نام سے رجسٹر ہو جائے گی، عمران خان جہاں کھڑا ہوگا لوگ اس کے پیچھے چل پڑیں گے، ایک ضد بن جائے گی، اکانومی کی طرف توجہ نہیں ہوگی، گورننس کی طرف معاملات نہیں ہوں گے۔ تو جو بھی پولیٹیکل پارٹی گورنمنٹ کے اندر آئے، مجھے اس سے یہی ریکویسٹ ہے کہ خدارا آپ اپنی پرفارمنس کے اوپر، آپ اپنی ڈیلیوری آف پرومسز جو آپ نے کیے ہیں اس کے اوپر آپ توجہ دیں، لوگ آپ کو ویسے ہی ووٹ کریں گے۔ مہنگائی کو کم کرنا، پیٹرول کو کم کرنا، کافی چیزیں بہتر بھی ہوئی ہیں، مزید ہو سکتی ہیں۔ آپ اس پولیٹیکل وکٹمائزیشن سے نکلیں۔ ایک پارٹی ویسے ہی آپ نے اس کو تتر بتر کر دیا ہے، اس کو آپ کاغذوں سے مٹا کے کیا کریں گے؟ اس طرح سے کوئی پولیٹیکل پارٹی ختم ہوتی نہیں ہے، یہ ہم نے دیکھ بھی لیا۔ بہرحال آنے والا وقت اس کے اوپر بتائے گا کہ رؤف حسن صاحب کو جس بات میں بات کر رہے تھے، ان کے اسپوکس پرسن ہیں پی ٹی آئی کے، الیکشن کے معاملات کے اندر بڑھ چڑھ کر سپریم کورٹ میں حصہ لے رہے ہیں۔ دوسری جناب الیکشن ٹریبیونل جو ہے وہ مقرر ہوئے تھے، اور اس کے اندر مشاورت ضروری تھی جو کنسرن چیف جسٹس ہیں ان کو لے کر۔ ایک ڈیسیژن جو ہے وہ آیا جو کہ لاہور ہائی کورٹ سے تھا، اس کو آج سیٹ اسائڈ کرتے ہوئے انہوں نے سارے وہ نوٹیفیکیشن کو ختم کر دیا۔ الیکشن ٹریبیونل نے بنیادی طور پر اس کو چیلنج کیا تھا کہ جناب یہ نہیں بن سکتے، اور یہ لوگ جو ابھی ہیں موجودہ ججز اور ریٹائرڈ ججز کا اس کے اندر ایک پوائنٹ ہے۔ لیکن آج کورٹ کے اندر ایک بڑی عجیب سی بات ہوئی، یہ ہوئی کہ آج جو پی ٹی آئی کے وکیل تھے نیاز اللہ نیازی صاحب، انہوں نے اعتراض اٹھا دیا چیف جسٹس صاحب کے اوپر کہ جناب آپ بینچ سے الگ ہو جائیں، آپ کو ہم اپنا کیس نہیں سنانا چاہتے۔ اب اس کے اندر جو ہے وہ مندوخیل صاحب جسٹس ہیں ہمارے، انہوں نے اعتراض اٹھایا کہ جناب ہم ادھر بےزتی نہیں کروانے آتے، آپ ابھی یہ مڈ سلگنگ جو ہے، کیچڑ پھینکنا، اس کو ختم کریں، آپ کام کی بات کریں، آپ اپنے میرٹس کی بات کریں۔ انہوں نے چیف جسٹس صاحب نے بھی یہ کہا کہ جناب آپ دیکھیں کہ ہم نہیں بناتے، بینچ کمیٹی بناتی ہے۔ یہ ایک الگ بحث ہے کہ اس کے اندر بھی چیف جسٹس صاحب ہوتے ہیں اور دو جو ہے وہ موسٹ سینئر ججز ہوتے ہیں، لیکن بہرحال اکیلے چیف جسٹس نہیں بناتے۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ کیوں اعتراض کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا میں نہیں اعتراض کر رہا، میرے جو موکل ہیں عمران خان صاحب وہ اس کے اوپر اعتراض کر رہے ہیں۔ پھر ایک مکالمہ چل پڑا، انہوں نے کہا جی آپ کے موکل تو جو ویڈیو لنک کے ذریعے سپریم کورٹ کے اندر پیش ہو چکے ہیں، انہوں نے تب تو کوئی اعتراض نہیں کیا۔ تو بہرحال یہ بحث ایک چلتی رہی، اور پھر ایونچولی جب یہ کہا گیا جو ہے وہ نیاز اللہ نیازی صاحب کو کہ آپ کو آپ کا معاملہ جو ہے پاکستان بار کونسل کو ریفر کیا جائے گا، اور ان کو کہا جائے گا کہ دیکھیں یہ اعتراض کیسے غلط اٹھا رہے ہیں، ان کو اٹھانا چاہیے نہیں اٹھانا چاہیے، تو اس کے اوپر بھی انہوں نے پھر معاملہ ختم ہوا۔ اب ایونچولی جا کے جو ہے وہ کورٹ نے پھر ایک آرڈر پاس کر دیا، اور اس کے اندر انہوں نے پنجاب کے اندر جتنے ٹریبیونل بنے تھے ان کو فی الحال روک دیا۔ انہوں نے کہا جی آپ کام نہ کریں، نئے چیف جسٹس صاحبہ آئیں گی جو کہ جن کا نوٹیفیکیشن ابھی ایکسپیکٹڈ ہے، ان کا معاملہ ریفر کر دیا ہے پارلیمانی کمیٹی کو، وہ وہاں پہ دیکھے گی، اور اس کے اندر آ کر پھر جو ہے وہ مشاورت ہوگی الیکشن کمیشن آف پاکستان کی اور جو اپ کمنگ چیف جسٹس ہیں ہماری ان کے ساتھ، اور پھر ڈیسائیڈ ہوگا کہ کون ٹریبیونل کے معاملات کو دیکھے گا۔ تب تک آپ اس کو روک دیں۔ انہوں نے سیٹ اسائڈ کر دیا ہائی کورٹ کا فیصلہ، اور اب اس کے اوپر جو ہے وہ آنے والے دنوں کے اندر یہ پتہ چلے گا یہ کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ بہرحال اس کے اوپر ایک لاء بھی لانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ کوشش جو حکومت وقت کی ہے وہ یہی ہے، معاملے کو طول دیا جائے، ریٹائرڈ ججز لگائے جائیں، اپنی مرضی کے فیصلے کروائے جائیں۔ تو یہ نہیں ہونا چاہیے، جو ایک ایڈجوڈیکیٹ کر رہے ہیں معاملہ اس کو میرٹ کے اوپر فیصلہ کرنے دیں، جو بھی فیصلہ آپ کا آئے اس کے اوپر بات کریں۔ تو یہ بہرحال ایک عجیب سی بات ہے جس کو لے کر ابھی معاملہ جو ہے وہ طول پکڑے ہوئے ہیں، لیکن فی الوقت جو ہے سپریم کورٹ نے اس کے اندر سماعت جو ہے غیر معینہ مدت تک اس کی ملتوی کر دی ہے، اور آرڈر جو ہائی کورٹ کا تھا ٹریبیونل کا اس کو ختم کر دیا ہے۔ اب یہ معاملہ جو ہے وہ تھوڑا طول پکڑے گا اور اس میں ٹائم لگے گا کیونکہ چھٹیاں بھی آ گئی ہیں، اگست کے بعد یہ ابھی معاملہ لگے۔ اچھا جناب، اگلی خبر یہ ہے کہ گل حسن اورنگزیب جسٹس ہیں ہمارے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر، ان کے ساتھ ایک ٹویٹ کو منسوب کیا جا رہا تھا۔ پی ٹی آئی کی ایک اسمبلی رکن ہے یا سینیٹر ہیں، انہوں نے کوٹ کیا تھا کہ جناب انہوں نے بھی سپریم کورٹ کے اندر خط لکھا ہے، وہ جو 6 ججز کا خط ہے اس کے معاملے کو اس سے لنک کیا جا رہا تھا۔ آج سپریم کورٹ نے جو ہے وہ ان کے ظاہر رجسٹرار ہیں یا ان کا اعلامیہ جو جاری کرتے ہیں، انہوں نے یہ کلیئرٹی لائی ہے کہ جسٹس گل حسن اورنگزیب نے ایسا کوئی خط نہیں لکھا، اور یہ ٹویٹ جو ہے جس کو بار بار ری ٹویٹ کیا جا رہا تھا
یہ ایک غلط فہمی یا پھر ایک جو ہے وہ ایک مسٹیٹمنٹ پہ اوپر مبنی ہے. ایسا خط انہوں نے نہیں لکھا. ظاہر ہے انہوں نے بھی اس کے اندر جو ہے وہ ابھی کلیئرٹی آ جائے گی، لیکن سپریم کورٹ کا بہرحال یہ ایک ہے. میری گزارش لوگوں سے یہ ہے کہ جانچ پڑتال کر کے خبر کو اچھی طرح سن کر اس کے بعد پھر کوٹ کریں. جب آپ ایسے کسی کو کوٹ کر دیتے ہیں، اس آنریبل جسٹس کا جو ہے کریئر بھی اسٹیک پہ آتا ہے، اس کی ذات بھی آتی ہے، پھر وہ ڈیفینسو بھی ہو جاتے ہیں، وہ اپنے اس طرح سے فیصلے نہیں کر پاتے جس طرح سے ان کو کرنے چاہیے. تو عدلیہ کو آزاد رہنا چاہیے، باقی اداروں کو بھی آزاد رہنا چاہیے، آئین کی حدود میں رہتے ہوئے ان کو اپنا کام کرنا چاہیے. امید ہے ناظرین ہماری یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی. اگلے بھی لوگ میں حاضر خدمت ہوتے ہیں. اللہ حافظ.